Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum class. In our previous lecture we studied about the concept of parochialism, different attitudes and global trade alliances and global trade mechanisms. Today we are going to study about different types of organizations, approaches of being global and challenges for organizations in a global environment. First, we will study about different types of organizations. इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, बहुत सी ऐसी कंपनीज हैं जो कि बियॉन्ड द बाउंड्रीज काम कर रही होती हैं, सिर्फ अपने कंट्री में नहीं जहां से वो ओरिजिनेट होती हैं, बल्कि वो अपने बिजनेस को एक्सपेंड करके डिफरेंट अदर कंट्रीज तक भी ले जाती हैं. ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस को हम मल्टी नेशनल कॉरपोरेशन कहते हैं, यानी MNC. MNC is any type of international company that maintains operations in multiple countries. 2, 3 या इससे भी ज़्यादा मुल्कों में काम कर रही हैं. बहुत सी कंपनीज 100+ कंट्रीज में भी काम कर रही हैं. फर्दर इसकी डिफरेंट टाइप्स हैं. मल्टी डोमेस्टिक कॉरपोरेशन, MNC की वो टाइप है जिसमें मैनेजमेंट को डिसेंट्रलाइज किया जाता है और डिफरेंट अदर डिसीजंस को डिसेंट्रलाइज किया जाता है टू द लोकल कंट्रीज. अब डिसेंट्रलाइज करने का क्या मतलब है? हमने जो लास्ट लेक्चर में एटीट्यूड्स डिस्कस किए थे, जियोसेंट्रिक, एथनोसेंट्रिक एंड पॉलीसेंट्रिक, ये उस पर्सपेक्टिव में हम देखेंगे कि मल्टी डोमेस्टिक कॉरपोरेशन में डिसेंट्रलाइज करने का मतलब है कि पॉलीसेंट्रिक एटीट्यूड अपनाया गया है, यानी जो लोकल कंट्री है वहां के मैनेजर को अथॉरिटी दी गई है कि वो ऑन स्पॉट या अपने कंट्री के अकॉर्डिंग जो है वो डिफरेंट मैनेजरियल डिसीजंस लेंगे. इसका मतलब है डिसेंट्रलाइज करना. सेंट्रलाइज का यही मतलब होगा कि आप अपने कंट्री से ही उन्हें देख रहे हो, अपने कंट्री से ही अथॉरिटी आप जारी कर रहे हो और उसी के मुताबिक वो फर्दर आगे काम करेंगे. बेसिक गाइडलाइंस दे दी जाती हैं, लेकिन जो डिफरेंट मैनेजरियल डिसीजंस होते हैं वो वहीं के लोग यानी होस्ट कंट्री के लोग जहां आप जाकर काम कर रहे हैं वो अपने मुताबिक लेते हैं. इसे हम मल्टी डोमेस्टिक कॉरपोरेशन कहते हैं. सेकेंड वन इज global company. Global company is another type of MNC that centralizes management and other decisions in the home country. वो कंपनी जो कि होम कंट्री यानी अपने हेडक्वार्टर से ही सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी यूज करती है मैनेजमेंट या अदर डिसीजंस से रिलेटेड. अगर आप मल्टी डोमेस्टिक कॉरपोरेशन की एग्जांपल देखें तो नेस्ले बहुत अच्छी इसकी एग्जांपल है. हमारे पाकिस्तान में नेस्ले की वो प्रोडक्ट्स मौजूद नहीं हैं जो डिफरेंट अदर कंट्रीज में मौजूद होती हैं, क्योंकि यहाँ एक्सेप्टेबल नहीं है. सिमिलरली ग्लोबल कंपनी की अगर हम एग्जांपल देखें तो सोनी की एग्जांपल है, सेंट्रलाइज्ड मैनेजरियल अथॉरिटी यूज करते हैं. लास्ट वन इज ट्रांसनेशनल और बॉर्डरलेस ऑर्गेनाइजेशन. It's that kind of MNC in which artificial geographical barriers are eliminated. जो जियोग्राफिकल बैरियर्स हैं यानी आपकी कंट्रीज की जो बाउंड्रीज हैं, जो बॉर्डर्स हैं, सरहदें जिसे आप कह लें, वो इसमें नहीं देखी जाती हैं. इसमें जो हम एटीट्यूड यूज करेंगे वो हमारे पास जियोसेंट्रिक एटीट्यूड होगा. ऑल ओवर द वर्ल्ड जो बेहतर तरीका है, जो बेहतर अप्रोच है वो देखी जाती है. लाइक IBM, उसके बहुत से लोग हैं जो डिफरेंट कंट्रीज में काम कर चुके होते हैं, ज़्यादा बेहतर समझते हैं, डिफरेंट जो बेस्ट अप्रोचेस होती हैं वो यूज़ करते हैं. तो इसमें हमने मल्टी नेशनल कॉरपोरेशन के 3 डिफरेंट टाइप्स देखी हैं. मल्टी डोमेस्टिक कॉरपोरेशन जिसमें जो है हम पॉलीसेंट्रिक एटीट्यूड की तरफ इंक्लाइंड होते हैं. ग्लोबल कंपनी जिसमें जो एथनोसेंट्रिक एटीट्यूड यूज होता है यानी सेंट्रलाइज्ड मैनेजरियल डिसीजंस लिए जाते हैं. ट्रांसनेशनल और बॉर्डरलेस ऑर्गेनाइजेशन, ये जो है हमारे पास जियोसेंट्रिक एटीट्यूड के तौर पर इसे देखा जाता है, इसमें यूज होता है. नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है वो हम स्टडी करेंगे कि हाउ ऑर्गेनाइजेशंस गो इंटरनेशनल. इंटरनेशनल तो हमने देख लिया, उसकी डिफरेंट टाइप्स भी देख ली, उनमें एटीट्यूड्स भी देख लिए, लेकिन अब ये देखना है कि ऑर्गेनाइजेशंस इंटरनेशनली किस तरीके से होती हैं, किस किस तरह से.
اس میں ڈفرینٹ جو ہے اس کے طریقے بتائے گئے ہیں. سب سے پہلے ہم گلوبل سورس کر سکتے ہیں, ایکسپورٹ یا امپورٹ کر سکتے ہیں, لائسنسنگ دیکھ سکتے ہیں, فرنچائزنگ دیکھ سکتے ہیں, اسٹریٹجک الائنس اور اس میں جوائنٹ وینچر اس کی ایک ٹائپ ہے, فورن سبسیڈاری. یہ وہ طریقہ کار ہیں جس کے ذریعے جو ہے وہ ایک آرگنائزیشن انٹرنیشنلی جاتی ہے. گلوبل انویسٹمنٹ یا گلوبل سورسنگ جو ہے وہ سب سے منیمم لیول ہوتا ہے, اور اس فورن سبسیڈاری جو ہے سب سے ہائیسٹ وے میں جاتی ہے. یہ اس میں آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے ڈائیگرام میں. ان کو ہم فردر ڈسکس کرتے ہیں. گلوبل سورسنگ. گلوبل سورسنگ میں کیا ہوتا ہے کہ دنیا میں جہاں سے بھی میٹیریل یا لیبر سستا مل رہا ہوتا ہے آپ اسے پرچیز کرتے ہیں اور اسے پھر یوز کرتے ہیں. اس کا گول کیا ہوتا ہے؟ تاکہ آپ ایڈوانٹیج لے سکیں لوور کاسٹ کا, تاکہ آپ زیادہ کمپیٹیٹو بن سکیں. جس طرح چائنا میں لیبر بہت سستی ہے تو آپ چائنا سے لیبر ورک کرا سکتے ہیں. ڈفرینٹ یونائٹڈ اسٹیٹس کی کمپنیز چائنا سے لیبر کراتی ہیں. میٹیریلز جو ہیں ڈفرینٹ کمپنیز جاپان سے بھی خرید لیتے ہیں, اس کے علاوہ فرام ادر کنٹریز بھی, جہاں سے انہیں چیپ لگ رہا ہوتا ہے اور بہتر بھی لگ رہا ہوتا ہے تاکہ کوالٹی پر بھی بہت زیادہ کمپرومائز نہ ہو. وہاں سے آپ میٹیریل یا لیبر پرچیز کر لیتے ہیں. اسے ہم گلوبل سورس کہتے ہیں. سورس مطلب آپ ذرائع مختلف چیزیں خرید رہے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس جو ہے وہ ہے ایکسپورٹ. ایکسپورٹ انوالوز میکنگ پروڈکٹس ڈومیسٹکلی اینڈ سیلنگ دیم ابراڈ. آپ ڈومیسٹکلی یعنی اپنے پاس مختلف پروڈکٹس بناتے ہیں اور انہیں باہر کے ملکوں میں بیچ دیتے ہیں. اسے ایکسپورٹ کہتے ہیں. Import is acquiring products made abroad and selling them domestically. باہر کی بنی ہوئی چیزوں کو آپ اپنے ملک میں لا کر بیچتے ہیں. That is called importing. یہ مختلف طریقے ہیں کہ کس طرح سے آرگنائزیشنز جو ہیں وہ انٹرنیشنل جا سکتی ہیں. یا تو وہ گلوبل سورس کر لیتی ہیں تو انٹرنیشنل ہی ہوگی نا کہ دوسرے کنٹریز کے انہوں نے سورسز جو ہیں وہ لیے ہیں, یا پھر ایکسپورٹ کر سکتی ہیں دوسرے ملک میں جا کر بیچ سکتی ہیں, مینز انٹرنیشنل ہو گئی. یا امپورٹ کر سکتی ہیں, باہر کی چیزیں اپنے ملک میں لا کر بیچی, انٹرنیشنل ہو گئی. لائسنسنگ ہمارا نیکسٹ طریقہ کار ہے. اب یہ کیا ہے؟ اس میں آرگنائزیشن جو ہے دوسری آرگنائزیشن کو رائٹ دیتی ہے کہ وہ اس کی پروڈکٹس کو to make or sell its products using its technology اور products specifications, کہ اس کی products کو اس کی ٹیکنالوجی اور product specification استعمال کرتے ہوئے بیچیں. لائسنسنگ مینوفیکچرنگ کے طور پر جو ہے وہ مینوفیکچرنگ میں مطلب ہم اسے یوز کرتے ہیں. ادروائز لائسنسنگ اور فرینچائزنگ کا مطلب ایک ہی ہے, لیکن لائسنسنگ مینوفیکچرنگ آرگنائزیشنز کے لیے یوز ہوتا ہے اور فرینچائزنگ جو ہے وہ ہماری سروسز کے لیے یوز ہوتا ہے. اب فرینچائزنگ میں کیا ہے؟ an organizations give another organizations the rights to make or sell by using its name and operating methods. اس کے آپریٹنگ میتھڈز میں پاکستان میں بہت سی فرینچائزز ہیں, لائک پیزا ہٹ آپ دیکھ لیں, بہت بڑی فرینچائز کمپنی ہے. KFC دیکھ لیں. اس کے علاوہ نیکسٹ جو ہے ہمارے پاس وہ ہے طریقہ کار اسٹریٹجک الائنس کا. اسٹریٹجک الائنس از اے پارٹنرشپ بٹوین این آرگنائزیشن اینڈ فارن کمپنی پارٹنرز. کوئی آرگنائزیشن جو ہے وہ کسی دوسرے ملک میں جا کر ان کی آرگنائزیشن سے پارٹنرشپ بنا لیتی ہے جس میں بوتھ اپنے ریسورسز شیئر کرتے ہیں, اپنی نالج شیئر کرتے ہیں تاکہ وہ کوئی نئی پروڈکٹ جو ہے وہ بنا سکیں. Strategic alliance is a partnership between an organization and foreign company partner یا partners. ایک سے زیادہ partners ہو سکتے ہیں in which both share resources and knowledge in developing new products or building product facilities. اب strategic alliance کی آپ example دیکھیں, ہونڈا موٹر اور جنرل الیکٹرک نے, یہ دو کمپنیز ہیں, انہوں نے جب اپنا alliance بنایا تو نیو جیٹ انجن پروڈیوس کیا. اسٹریٹجک الائنس کی ہی ٹائپ ہے جی, in which the partners agree to form a separate independent organization for some business purpose. جوائنٹ وینچر کا مطلب یہ ہے کہ پارٹنرز جو ہیں وہ ایک سیپریٹ انڈیپینڈنٹ آرگنائزیشن بنا لیتے ہیں جو کہ کوئی اور بزنس کرتی ہے.
ہیولٹ پیکرڈ کی اس کی ایگزامپل ہے جی، اس کے نیومرس جوائنٹ وینچرز رہے ہیں ڈفرینٹ سپلائرز کے ساتھ. یعنی آپ جو بنا رہے ہیں ہیولٹ پیکرڈ کے کمپیوٹرز کے مختلف جو پارٹس ہیں وہ جوائنٹ وینچر کر کے ڈفرینٹ سپلائرز سے لیے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس جو طریقہ کار ہے وہ ہے فورن سبسیڈائری. Foreign subsidiary means directly investing in a foreign country by setting up a separate and independent production facility or office. یعنی آپ ڈائریکٹلی انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں کسی بھی فورن کنٹری میں، پروڈکشن فیسلٹی اور آفس وہاں بناتے ہیں آپ، اور اس میں سب سے زیادہ رسک ہوتا ہے کیونکہ مے بی اٹ کین بی ٹرن انٹو اے فیلئر. گلوبل سورسنگ میں جو رسک ہے وہ سب سے کم ہوتا ہے، اور فورن سبسیڈائری تک رسک جو ہے آہستہ آہستہ بڑھتا چلا جاتا ہے. تو یہ کچھ طریقہ کار ہیں جن کے تحت کوئی بھی آرگنائزیشن انٹرنیشنل ہو سکتی ہے. گلوبل سورسنگ، ایکسپورٹنگ، امپورٹنگ، لائسنسنگ، فرینچائزنگ، اسٹریٹجک الائنس. اس کی فردر ٹائپ ہم نے ڈسکس کیا، دیٹ از جوائنٹ وینچر اینڈ فورن سبسیڈائری. نیکسٹ جو ہم ٹاپک اسٹڈی کریں گے دیٹ از چیلنجز آف مینجمنٹ ان اے گلوبل انوائرمنٹ. آپ گلوبل تو ہو رہے ہو، مطلب آپ انٹرنیشنل تو ہو رہے ہو، لیکن ڈفرینٹ چیلنجز بھی آپ کو فیس کرنے پڑتے ہیں جب آپ کسی اور کنٹری میں جا کر بزنس کنڈکٹ کرتے ہیں. تو وہ کچھ چیلنجز ہیں جی، پولیٹیکل اور لیگل انوائرمنٹل چیلنجز، سیکنڈ ون از اکنامک انوائرمنٹل چیلنجز، اینڈ تھرڈ ون از کلچرل چیلنج. تو سب سے پہلے ہم پولیٹیکل لیگل انوائرمنٹل چیلنجز دیکھیں گے. پولیٹیکل انسرٹینٹی اگر کنٹری میں ہو تو آپ کے لیے بہت پرابلمٹک ہو جاتا ہے. وہاں کے لاز جو ہیں وہ بہت زیادہ امپیکٹ ڈالتے ہیں ریگارڈنگ ایج آف لیبر. اگر آپ چائنا کی ایگزامپل لیں تو وہاں کے لوگ پولیٹیکل کے علاوہ وہاں کے لوگ جو ہے وہ بہت مشکل سے کسی اور کنٹری کے فرم کو وہاں کام کرنے دیں گے. سورسنگ دیٹ از اندر تھنگ، لیکن وہاں آ کر سکسیسفل کوئی اور کمپنی اپنا بزنس رن کرے جو کہ ان کی اپنی لوکل کمپنی کو تھریٹ ہو، یہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے. سملرلی پاکستان میں جو سی پیک کا کام ہوا ہے، جو معاہدہ ہوا ہے ایک، وہ بھی پولیٹیکل انسرٹینٹی کے تحت ہونے لگا تھا، لیکن چونکہ اچھے ٹرمز ہے چائنا کے ساتھ تو وہ سکسیسفل چل رہا ہے. اور لاز ریگارڈنگ ایج آف لیبر، کسی کنٹری میں جا کر آپ وہاں کے بچوں سے کام کرائیں گے اور وہاں لا ہو اس کے اگینسٹ تو آپ کو پینلٹی پے کرنی پڑ سکتی ہے. تو یہ ایک چیلنج ہے کہ وہاں کی پولیٹیکل کنڈیشن کو کس طرح سے آپ نے ٹیکل کرنا ہے، یا وہاں کے لیگل انوائرمنٹ کو کس طرح سے آپ نے دیکھنا ہے. That is a major challenge in your going internationally. Second challenge ہے economic environmental challenges. وہاں کی اکانومی کیسی ہے؟ دو طرح کی اکانومیز جو ہیں وہ پریویل کرتی ہیں اس دنیا میں. نمبر ون از فری مارکیٹ اکانومی اینڈ سیکنڈ ون از پلانڈ اکانومی. اب فری مارکیٹ اکانومی کیا ہے؟ آپ نے اکنامکس میں ایک کانسیپٹ پڑھا ہوگا کیپٹلزم اور کمیونزم کا. تو فری مارکیٹ اکانومی جی کیپٹلزم پر چل رہی ہوتی ہے، یعنی آپ کا جو اکانومی ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کے ذریعے زیادہ کنٹرول ہو چکا ہوتا ہے، آن یا کنٹرول ہو چکا ہوتا ہے. اور جو آپ کی پلانڈ اکانومی ہے اس میں اکانومک ڈیسیژنز جو ہیں وہ سینٹرل گورنمنٹ پلان کرتی ہے. فری مارکیٹ اکانومی کیپٹلزم پہ ہے. آپ اس کی ایگزامپل امریکہ دیکھ سکتے ہیں جس میں زیادہ سے زیادہ جو ہے آپ کا بزنس کنڈکٹ ہو رہا ہوتا ہے پرائیویٹ سیکٹر کے تھرو. اور پلانڈ اکانومی کمیونزم آپ کہہ سکتے ہیں اسے. اس کی سب سے بیسٹ ایگزامپل جو ہے وہ چائنا کی ہے، یعنی وہاں سینٹرل گورنمنٹ کے تھرو سب سے زیادہ جو ہے وہ اس پر کنٹرول ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو ادر اکانومک ایشوز ہیں وہ آپ کے کرنسی ایکسچینج ریٹ بھی ہو سکتا ہے، انفلیشن ریٹ بھی ہو سکتا ہے، اور ٹیکس پالیسیز بھی ہو سکتی ہیں. کرنسی ایکسچینج ریٹ کہ آپ جہاں جا کر کام کر رہے ہیں وہاں کے ساتھ کرنسی ایکسچینج کیا ہے آپ کا. یورپ میں اگر آپ جانا چاہیں وہاں یورو کے مطابق ڈیل کرنا پڑے گا، چائنا میں آپ کو وہیں کے مطابق ڈیل کرنا پڑے گا، آسٹریلیا کے مطابق، آسٹریلیا میں وہاں کے مطابق ڈیل کرنا پڑے گا ان کی کرنسی ایکسچینج ریٹس کے مطابق. سیکنڈ ون از انفلیشن ریٹس. کتنی زیادہ مہنگائی ہو رہی ہے. اگر آپ نے اپنی کوالٹی پر فوکس نہیں کرنا اپنی پروڈکٹ کے سلسلے میں اور آپ اس کے پرائسز ہائی رکھتے ہو اور آپ کسی ایسی کنٹری میں جا رہے ہو جہاں لوگ غریب ہوں تو obviously that would be a disastrous for your managerial decision. آپ نے غلط ڈیسیژن لیا ہوگا. تو انفلیشن ریٹس کو بھی آپ نے دیکھنا ہوتا ہے کہ کتنی مہنگائی ہے، اسی طرح کے مطابق اپنے بزنس کو نیکسٹ کنٹری میں کنڈکٹ کریں.
थर्ड वन इज टैक्स पॉलिसीज. डिफरेंट एक्सपोर्टिंग वे में या इंपोर्ट में आपको छूट तो दी जाती है मुख्तलिफ अलायंसेस के जरिए, बट स्टिल आपके पास टैक्सेस जो हैं वो देने के लिए होते हैं. कहीं के टैक्स जो हैं, टैक्स पॉलिसीज बहुत लीनियंट होती हैं, कहीं बहुत रिस्ट्रिक्टिव होते हैं, वो बिल्कुल नहीं छोड़ते पैसा अपने टैक्स का. तो ये सब चीज़ें आपने देखनी होती हैं. 2 चैलेंजेस हमने डिस्कस कर लिए. अब हम तीसरा चैलेंज देखेंगे, कल्चरल इन्वायरमेंटल चैलेंज. वहाँ के कल्चर को देखकर उसके मुताबिक आगे बढ़ना. जिस तरह हमने पैरोकियलिज्म में पढ़ा था कि आपको लगता है कि आपके बिलीव्स ठीक हैं, लेकिन वहाँ के लोगों के मुताबिक उनके बिलीव्स ठीक होते हैं, तो आप उनके मुताबिक काम करेंगे, क्योंकि आपने वहाँ जाके अपना बिजनेस जो है वो सेट करना है, ना कि उन्होंने. इसकी एक स्टारवुड होटल्स की एग्जांपल है कि जब उन्होंने चाइना में यानी शंघाई में अपना बिजनेस स्टार्ट किया, तो अपनी पूरी जो उनकी सीनियर लीडरशिप है वहां जाकर वो 5 हफ्ते का स्टे कराया, और जिन लोगों ने वहां होटल रन करना था इन द स्टार्ट, उन लोगों को पहले वहां के लोगों के साथ काम कराया ताकि वो वहां के कल्चर को समझें, इस चैलेंज को ओवरकम करने की कोशिश करें. डिफरेंट नेशनल कल्चर्स की जो है एलेबोरेशन है एक मॉडल के जरिए. हॉफस्टेड मॉडल है जी, जिसमें डिफरेंट कल्चर्स के बारे में बहुत डिटेल वे में बताया गया है कि कहाँ किस तरह का कल्चर प्रिवेल कर सकता है, किस किस्म के कल्चर्स होते हैं. तो हमारे पास जो पहला है वो है इंडिविजुअलिस्टिक और कलेक्टिविस्टिक, यानी 2 तरह के कल्चर्स हैं और ये एक दूसरे के ऑपोजिट जो हैं डायमेंशंस हैं. इंडिविजुअलिस्टिक में क्या होता है, पीपल लुक आफ्टर देयर ओन फैमिली इंटरेस्ट. इंडिविजुअल यानी अपना ही अपने फैमिली के बारे में सोचना. और कलेक्टिविस्टिक में क्या होता है, पीपल एक्सपेक्ट द ग्रुप टू लुक आफ्टर एंड प्रोटेक्ट देम. उसमें कम्युनिटी पर देखा जा रहा होता है कि वो उन्हें प्रोटेक्ट करेगी, जबकि इंडिविजुअलिस्टिक में लोग खुद और अपनी फैमिली के लिए खुद स्टेप लेते हैं. यूनाइटेड स्टेट्स, कनाडा एंड ऑस्ट्रेलिया इंडिविजुअलिस्टिक के एग्जाम्पल हैं. मैक्सिको और थाईलैंड जो है वो कलेक्टिविस्टिक के एग्जाम्पल हैं. और इन बिटवीन जो है वो जापान कहीं आता है, जहाँ लोग अपनी भी केयर करते हैं और कम्युनिटी को भी देखकर आगे चलते हैं. नेक्स्ट जो डायमेंशंस हैं, ऑपोजिट डायमेंशंस. नंबर 1 इज हाई पावर डिस्टेंस, उसके ऑपोजिट जो है लो पावर डिस्टेंस है. अब हाई पावर डिस्टेंस क्या है, इसमें एक्सेप्ट किया जाता है डिफरेंसेस इन पावर को, और जिसके पास ज्यादा पावर होती है उसकी अथॉरिटी को चैलेंज भी नहीं किया जाता मोस्टली. मैक्सिको, सिंगापुर और फ्रांस में जी ये कल्चर है. और लो पावर डिस्टेंस क्या है, इसमें इन इक्वालिटीज को एक्सेप्ट नहीं किया जाता. यहाँ आप एग्जांपल देख लें स्वीडन और यूनाइटेड स्टेट्स की. यूनाइटेड स्टेट्स में अभी रिसेंटली लास्ट वीक जो हुआ है जॉर्ज फ्लॉयड का मर्डर, तो ऑब्वियस सी बात है वहाँ इवन उनके प्रेसिडेंट की भी नहीं चली. डिफरेंट एहतजाज जो कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उसको कंट्रोल करने में. तो लो पावर डिस्टेंस इसे हम कहेंगे. पावर डिस्टेंस मतलब ताकत में कितना ज्यादा जो है वो उनका पाया जाता है. ये 2 डायमेंशंस हमने देखी हैं जिसमें 4 डिफरेंट ऑपोजिट डायमेंशंस हैं. नेक्स्ट हम लोग कल्चर पढ़ेंगे, हाई अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस कल्चर्स और लो अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस कल्चर्स. अनसर्टेनिटी क्या है, बेयकीनी, गैर यकीनी की सूरत हाल, उसको अवॉइड किया जाता है बहुत ज्यादा लेवल पर. ऐसा कल्चर पाया जाता है इटली, मैक्सिको और फ्रांस में. एम्बिग्युइटी को बहुत ज्यादा एंजाइटी से देखा जाता है, वहां के लोग रिस्क ज्यादा नहीं लेते. इन सिंपल टर्म्स, लो अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस क्या है, वहां के लोग रिस्क बहुत ज्यादा ले लेते हैं कि कोई बात नहीं, देखी जाएगी. हाई अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस इटली, मैक्सिको और फ्रांस में. और लो अनसर्टेनिटी अवॉइडेंस कल्चर प्रिवेल करता है कनाडा, यूनाइटेड स्टेट्स एंड सिंगापुर. रिस्क ले जाते हैं यहाँ के लोग. नेक्स्ट हम डायमेंशंस देखेंगे, अचीवमेंट और नर्चर. अचीवमेंट में क्या है, वैल्यूज सच एज असर्टिवनेस, एक्वायरिंग मनी एंड गुड्स एंड कंपटीशंस प्रिवेल. अचीव करने को यानी आप आगे से आगे जाना चाह रहे हैं, बढ़ना चाह रहे हैं, कंपटीशन प्रिवेल करता है. दैट इज यूनाइटेड स्टेट्स में ये बहुत ज्यादा है जी, जापान में है, मैक्सिको में है,
اور نرچر میں کیا ہے، آپ نے ریلیشن شپس پر فوکس کرنا ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ اکیلے ہی بس آگے جیتتے جائیں، نہیں، پوری کمیونٹی کو ساتھ لے کے چلیں. نرچرنگ اینڈ کنسرن فار ادرس پریویل، دوسروں کا خیال بھی رکھا جاتا ہے، اور یہ کلچر جو ہے فرانس اور سویڈن میں پریویل کرتا ہے. ان بٹوین کہیں گریس اور کینیڈا آتے ہیں جی، یونان اور کینیڈا. نیکسٹ ہم نے کلچرل ڈائمینشن دیکھنی ہے، لانگ ٹرم اورینٹیشن. لانگ ٹرم اورینٹیشن میں بہت دور تک کی پلاننگ کی جاتی ہے اور فیوچر سے ریلیٹڈ جو ہے اس کو دیکھا جاتا ہے. جرمنی، آسٹریلیا، یونائٹڈ اسٹیٹس اور کینیڈا اس کی ایگزامپل ہے. شارٹ ٹرم اورینٹیشن میں لوگ ویلیو دیتے ہیں ٹریڈیشن اور پاسٹ کو. یہ نہیں کہ فیوچر کے بارے میں نہیں سوچا جاتا، لیکن اپنے پاسٹ کو دیکھ کر، اپنی ٹریڈیشنز کو دیکھ کر آگے بڑھا جاتا ہے. اور ایز سچ کلچر پریویل کرتا ہے چائنا، تائیوان اور جاپان میں. تو یہ ڈفرینٹ کلچرل ڈائمینشنز ہیں جو مختلف ملکوں کے کلچرز کو، وہاں کے لوگوں کے اپنے جو انڈرسٹینڈنگ ہے، وہاں کے لوگوں کی جو مینٹیلٹی ہے اس کو سمجھنے میں ہیلپ کرتے ہیں. پھر آپ وہیں کے مطابق ہی اپنی جو پروڈکٹ ہے یا سروسز آپ دیتے ہیں. اس طرح سے آپ سکسیسفل ہو سکتے ہیں جب آپ وہاں کے لوگوں کی ذہنیت کو سمجھ جائیں گے. ہافسٹیڈ 5 Dimensions of National Culture. نیکسٹ جو ہمارے پاس ٹاپک ہے دیٹ از چیلنجز فار مینیجنگ گلوبل ورک فورس. آپ گلوبل بھی ہو گئے، ایم این سی کا ہم نے ٹاپک پڑھا، آپ کن طریقوں سے گلوبل ہوئے وہ بھی ہم نے دیکھ لیے، لائسنسنگ، فرنچائزنگ. اس کے علاوہ آپ نے وہاں کے جو ہیں چیلنجز بھی اوور کم کر لیے فار ایگزامپل. تو نیکسٹ چیلنج جو ہمارے پاس آتا ہے وہ ہے کہ آپ گلوبل ورک فورس کو کس طرح سے مینیج کر سکتے ہیں. وہاں جن سے آپ کام کرا رہے ہیں کس طرح سے انہیں مینیج کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے مینیجرز کو ضرورت ہوتی کلچرل انٹیلیجنس اور گلوبل مائنڈ سیٹ کی. فار مینیجنگ دا گلوبل ورک فورس دو چیزوں کی ضرورت ہے جی. نمبر 1 از کلچرل انٹیلیجنس اینڈ سیکنڈ ون از گلوبل مائنڈ سیٹ. اب کلچرل انٹیلیجنس ہمارے پاس کیا ہے؟ اسے یا تو آپ کلچرل انٹیلیجنس کہیں گے یا کلچرل اویئرنیس کہیں گے یا سینسٹیوٹی اسکلز، یعنی آپ کتنے سینسٹیو ہیں وہاں کے لوگوں کی اسکلز کو دیکھنے میں اور پھر ان کے مطابق ان سے کام کروانے میں. 3 main dimensions income pass کرتی ہے. Number 1 is knowledge of culture as a concept. Second one is mindfulness. Third one is behavioral skills. کلچرل انٹیلیجنس میں جب آپ دیکھتے ہیں نالج آف کلچر ایز اے کانسیپٹ، دیکھیں کہ کس طرح سے کلچر ویری کرتا ہے اور وہ کس طرح سے وہاں کے لوگوں کے بیہیویئر پر افیکٹ کرتا ہے. یہ چیز آپ دیکھیں گے، ظاہری بات ہے وہاں کی ورک فورس پر بھی اس کا افیکٹ ہوگا تو آپ اس کے مطابق ان سے کام کروائیں گے. سیکنڈ ون از مائنڈ فلنس، the ability to pay attention to signals and reactions in different cross cultural situations. mindfulness یعنی آپ پوری اپنی ذہنیت جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، جو کہ آپ اسٹوڈنٹ بہت کم اسٹڈی میں استعمال کرتے ہیں، لیکن مینیجرز کو یہ دیکھنا ہے جی کہ آپ اٹینشن دیتے ہیں ڈفرینٹ سگنلز پر اور ان کے ریئیکشنز پر جو ڈفرینٹ کلچرل کراس کلچرل سچویشنز کی وجہ سے ارائز ہو سکتی ہیں اور ان کو سالو کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں اٹینشن دینے کے بعد. Number 3 is behavioral skills. Using one's knowledge and mindfulness to choose appropriate behaviors in those situations. کہ کس طرح سے آپ اپنی نالج کو استعمال کرتے ہوئے اور پھر اپنے مائنڈ فلنس کو یعنی اپنی مینٹلٹی کو یا پھر اپنی جو ہے وہ سکلز کو استعمال کرتے ہوئے آپ ان سچویشنز کو بہتر کر سکتے ہیں، سنبھال سکتے ہیں. کلچرل انٹیلیجنس میں یہ 3 چیزیں آتی ہیں. آپ وہاں کے کلچر سے اویئر ہوں، اس کے علاوہ آپ یہ دیکھیں کہ وہ کس طرح سے بیہیویئرز پر افیکٹ کرتے ہیں لوگوں کی، اور افیکٹ کرنے کے بعد کس طرح سے ڈفرینٹ سچویشنز ارائز ہو سکتی ہیں اور ان سچویشنز کو آپ کس طرح سے جو ہے وہ ٹیکل کر سکتے ہیں. دیٹ از انکلوڈیڈ ان کلچرل انٹیلیجنس. سیکنڈ ون از گلوبل مائنڈ سیٹ. Global mindset means those attributes that allow a leader to be effective in cross-cultural environments. different cultures میں different cultural environments میں آپ نے effective بھی ہونا ہے تو آپ میں وہ attributes، آپ میں وہ خصوصیات ہونی چاہیے. اسے ہم global mindset کہتے ہیں، یعنی آپ global perspective میں اپنے mentality کے according چل رہے ہوتے ہیں. those attributes have 3 components. Number 1 is intellectual capital.
second one is psychological capital, and third one is social capital. Intellectual capital means knowledge of international business and the capacity to understand how business works on a global scale. आपके पास knowledge होता है इंटरनेशनल बिजनेस का, और आप कैपेसिटी को समझ सकते हैं कि ग्लोबल स्केल पर किस लेवल पर यानी ग्लोबली आपका बिजनेस वर्क कर सकता है. इंटेलिजेंस यूज करते हैं आप अपनी बेसिकली. सेकेंड वन इज साइकोलॉजिकल कैपिटल, ओपननेस टू न्यू आइडियाज एंड एक्सपीरियंसेस. साइकोलॉजी से रिलेटेड यानी आप नए आइडियाज और एक्सपीरियंसेस को किस हद तक जो है वो एक्सेप्ट कर रहे होते हैं और उसके मुताबिक चलते हैं. ओपननेस होनी चाहिए, यानी खुले दिल से आप देखें कि आप जिस मुल्क में जा रहे हैं अपना बिजनेस स्टार्ट करने के लिए, वहाँ के लोगों के आइडियाज़ क्या हैं, वहाँ के लोग किस तरह से आपको जो है वो डील करेंगे कि अच्छा ये नया बिजनेस करने वाले लोग हैं, यहाँ आकर इन्होंने स्टार्ट की है. आपने उन न्यू आइडियाज़ को, उन एक्सपीरियंसेस को एक्सेप्ट करना है और उसके मुताबिक अपने बिजनेस को लेकर चलना है. Third one is social capital, ability to form connections and build trusting relationships with people who are different from you. यानी आप में और दूसरों में जो फर्क है आप उसको एक्सेप्ट करें और उसके मुताबिक चलें. एक ट्रस्ट रिलेशनशिप होना चाहिए, कनेक्शन होना चाहिए. तो ये जो हमने पढ़े हैं दो चैलेंजेस, इसमें कल्चरल इंटेलिजेंस है और ग्लोबल माइंडसेट है. हमारा आज का टॉपिक यहीं ख़त्म हुआ. ग्लोबल मैनेजमेंट का टॉपिक बेसिकली यहीं ख़त्म हुआ और इसमें हमने डिस्कस आज क्या किया है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, एमएनसी के बारे में हमने देखा है और उसमें फर्दर हमने देखी हैं उसकी टाइप्स, मल्टी डोमेस्टिक कॉरपोरेशंस, ग्लोबल कंपनी और ट्रांसनेशनल और बॉर्डरलेस ऑर्गेनाइजेशंस. फिर हमने देखा कि किस तरह से ऑर्गेनाइजेशंस इंटरनेशनल होती हैं, ग्लोबल सोर्सिंग के जरिए, एक्सपोर्ट इंपोर्ट के जरिए, लाइसेंसिंग या फ्रेंचाइजिंग के जरिए, स्ट्रेटेजिक अलायंस बनाकर इंटरनेशनल होती हैं या फॉरेन सब्सिडायरी के थ्रू. और इनमें रिस्क देखा है, रिस्क स्केल चल रहा है ग्लोबल सोर्सिंग में सबसे कम और फिर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते बढ़ते फॉरेन सब्सिडायरी तक सबसे ज़्यादा रिस्क होता है, आपकी कैपिटल का भी, आपके टाइम का भी, कि अगर आपका बिजनेस नाकाम हो गया तो आपका सब पैसा ज़ाया हो जाएगा, आपकी सारी मेहनत ज़ाया हो जाएगी. रिस्क इस लिहाज से है. फिर हमने देखा है कि ग्लोबल इन्वायरमेंट में किस तरह से मैनेज किया जाता है. डिफरेंट चैलेंजेस देखे हमने, पॉलिटिकल लीगल चैलेंजेस देखे हैं, इकोनॉमिक इन्वायरमेंट चैलेंजेस देखे हैं और कल्चरल इन्वायरमेंट चैलेंजेस देखे हैं. और उसमें हमने हॉफस्टेड मॉडल पढ़ा है जी, डिफरेंट डायमेंशंस ऑफ नेशनल कल्चर्स पढ़े हैं. और नेक्स्ट जो है हमने लास्ट में पढ़ा है जी कि किस तरह से ग्लोबल वर्क फोर्स को मैनेज करने में आप चैलेंजेस देख सकते हैं. तो उनको समझने में आपने दो चीज़ें फर्दर देखी हैं, कल्चरल इंटेलिजेंस एंड ग्लोबल माइंडसेट. ये हमारा आज का टॉपिक था. इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, यू गाइस आर फ्री टू आस्क मी इन व्हाट्सएप ग्रुप. योर वॉइस नोट्स यू विल बी फर्दर गाइडेड. अपना ख्याल रखिएगा. स्टे एट होम, स्टे सेफ. फी अमानिल्लाह.